अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक। क्या हाल चाल है आप सबके? दुआ करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो मैं ये पैन लेकर आई थी, कल का व्लॉग अगर आपने देखा हो तो अभी मैंने सोचा कि मैं इसको ओपन कर लेती हूँ, वॉश कर लेती हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला इसको मैं यूज़ करूँगी। तो इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी है और सबसे अच्छी बात यह है कि मुझे बहुत ही रिजनेबल मिल गया। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको दिखा रही थी इसकी सारी डिटेल्स। ये वैसे ना अभी भी अवेलेबल था, कुछ रखे हुए थे, तो आप भी देख सकते हैं अगर लेना चाहें तो। खैर मुझे तो अच्छा लगा है, बाकी इंशाल्लाह ताला अब यूज़ करूँगी तो फिर आपको मैं इंशाल्लाह ताला बताऊँगी। तो यहाँ पे अभी मैंने आटा गूँधा है, साथ में अभी जल्दी जल्दी से खाना बना रही थी। मैं क्या बना रही हूँ अभी मैं आपको दिखाती हूँ। आलू मैंने काट लिए, थोड़े से मटर निकाले हैं और हरी मिर्चें निकाली हैं। अच्छा, आज ना मैं अभी बनाने लगी हूँ, बहुत दिनों के बाद आज मेरा दिल चाह रहा था, वो जो शोरबा होता है ना, और उसमें आप आलू मटर डालते हैं और उसके साथ आप गोश्त होता है, सालन होता है, वो बड़ा मज़े का लगता है। तो मैं ना आज मैंने सोचा कि ये बनाती हूँ और ये वाला मुझे बहुत अच्छा लगता है और काफ़ी दिन हो गए थे मैंने बनाया भी नहीं था, तो मैंने कहा चलो आज यही बना लेते हैं। तो ये बस अभी मैं भूनने लगी हूँ, मैंने मसाला बना के और मटन को थोड़ा सा प्रेशर दे दिया था। मुझे बहुत सारे हमेशा कमेंट्स आते हैं कि आपका सालन बड़ा अच्छा बनता है और किस तरह से बनाती हैं। तो बस मैं तो ऐसे सादा ही बनाती हूँ, हाँ मैं भुनाई अच्छे तरीके से करती हूँ। तो ये है कि फिर इसका कलर जो है ना वो बड़ा प्यारा जो है ना वो निकल के आता है। तो ये आप देखिए यहाँ पे अभी अच्छी तरह से मैं इसको भूनूंगी, क्योंकि प्याज टमाटर और इस तरह से आप जो भी चीज़ें डालते हैं तो वो अगर आप अच्छी तरह से भुनाई ना करें ना तो वो साबित साबित से अच्छे नहीं लगते। तो इसलिए आलू गोश्त का यही है कि आप जितना अच्छा भूनते हैं और भूनते हुए आप साथ साथ थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाया करें ताकि लगे ना, क्योंकि अगर ये लगेगा तो इसका कलर जो है ना फिर वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है। अभी मैंने ये फ़ॉइल जो है ना ये भी चेंज करनी थी, लेकिन मैंने कहा मैं खाना बना लेती हूँ फिर इसके बाद मैं चेंज करूँगी, क्योंकि अगर मैं अभी करती तो फिर सारी छींटें गिर जाती। तो मैंने कहा चलो सारे काम अभी मैं कर लेती हूँ और उसके बाद जो है ना फिर मैं आराम से सारी सफाई करूँगी, क्लीनिंग करूँगी, इसकी फ़ॉइल भी सारी मैं चेंज कर दूँगी। आटा मैंने अभी ही गूंदा था और अभी ही मैं फ़ौरन रोटी बना रही थी, क्योंकि मैंने अभी हस्बैंड को भी पैक करके देना था लंच, और नाश्ता भी उनको मैं दे देती हूँ तो ख़ुद उसके बाद मैं अभी करती हूँ। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, मैं आराम से फिर बैठ के ज़रा सांस लेती हूँ फिर करती हूँ, क्योंकि इस टाइम तो बहुत ही भाग दौड़ लगी होती है। तो चाय तो मैं इकट्ठी बना लेती हूँ, रोटी भी मैं बना लेती हूँ, लेकिन मैं खाने जब बैठती हूँ ना तो वो मैं सारे काम करके फिर मैं आराम से जो है वो बैठ के खाती हूँ। और मैं अभी सोच रही थी, मेरे पास एक नया तवा भी रखा हुआ है, तो मैं अब सोच रही थी कि तवा भी मैं नया एक निकालूं। अच्छा, मैं जब पाकिस्तान में थी ना तब सब मुझे बड़ा कहते थे हर वक्त कि मरियम आपने इतने तवे लिए हैं, आप हर वक्त तवा लेती हैं। तो मैं जो है ना वो बहुत लेती रहती थी पाकिस्तान में, हर तरह का तवा जो है ना मैं लेती थी, क्योंकि मुझे बड़ा मज़ा आता था। रोटी खुद ही बनानी होती है तो तवा अच्छा हो तो रोटी फिर अच्छी बनती है। तो ये वाला ना, ये वाला वैसे बहुत अच्छा है लेकिन इसका साइज़ छोटा है, और मैं उस्मान के लिए जो रोटी बनाती हूँ ना वो मैं थोड़ी सी बड़ी बनाती हूँ, अपने लिए मैं छोटी बनाती हूँ। तो मैं जो रोटी बनाती हूँ मेरे लिए तो ठीक रहती है, लेकिन उनके लिए जो मैं रोटी बनाती हूँ ना तो मुझे ऐसे लगता है कि ये छोटा है। और वो वाला तवा जो दूसरा है ना वो भी सही काम कर रहा है, तो मैं फिर रोज़ सोचती हूँ डेली कि अच्छा अभी निकालती हूँ अभी निकालती हूँ, फिर मैं कहती हूँ अच्छा चलो अभी चल रहा है। तो बस यही कन्फ्यूजन लगी रहती है, लेकिन इंशाल्लाह ताला अभी मैं सोच रही हूँ निकालूंगी। अच्छा जी, तो ये अभी उस्मान के लिए मैं नाश्ता बना रही थी, और ये देखें सालन जो है ना वो आलमोस्ट बन गया है, बस अभी ऑयल जो मैंने डाला था वो इसके ऊपर निकलेगा। और धनिया मैंने नहीं डाला था, ये फिर मैंने जो है ना अपना खाना खाया था, मैंने वही सालन जो है ना उसमें थोड़ा सा चने मैंने डाल के, और ये मैंने फिर आराम से बैठ के अपना नाश्ता किया था। तो यहाँ पे मैंने इसको सेट कर दिया है, और एक मिनट, इसको क्या हो गया, अभी मैं जाने लगी हूँ वॉक के लिए। 6 बज रहे हैं, अभी थोड़ा सा ना ज़रा दिन निकला क्योंकि काफ़ी अंधेरा हुआ था। तो बस जी मैं अभी निकलने लगी हूँ वॉक करके, और फिर आती हूँ। 6 बज रहे हैं, काम शाम जो है ना वो मेरे हो गए हैं, और मैं नहीं गई, मैंने कहा मैं जो है ना वो काम कर लेती हूँ पहले, फिर उसके बाद निकलती हूँ। ये मैंने फॉइल जो है वो चेंज कर ली है, वहाँ पे चने बॉयल हो रहे हैं, क्योंकि वापस आऊँगी तो फिर चाय के साथ मैं खाऊँगी। 1-2 घंटे का रेस्ट करती हूँ फिर ये खाती हूँ। ये वाले जो बर्तन है ना ये भी मैंने सारे वॉश कर लिए हैं, और ये एक्चुअली पहले वॉश किए थे, अभी भी थोड़े से गीले थे तो मैंने ये वहाँ पे रख लिए, ये वापस आऊँगी तो ड्राई हो चुके होंगे। और यहाँ पे मैंने ब्लीच डाली है, थोड़े से ना ये स्टेन्स होते हैं तो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, अभी डाली है।
اور اس کے ساتھ یہ والے برتن بھی واش ہو گئے ہیں جو ابھی سارے ناشتے کے لنچ کے سارے برتن تھے، اور تھوڑے بہت جو رکھے ہوئے تھے فریج والے تھے، یہ سارے ابھی کام ہو گیا. تو کچن میرا سارا جو ہے نا الحمدللہ سے صاف ہو گیا. یہ پھر آ کے میں سمیٹوں گی، بس برتن واش ہو جاتے ہیں نا سمجھے صاف ہو گیا. یہاں پہ میں نے سارا وہ کر لیا، وائپس لگائے ہیں یہاں پہ میں نے. اور یہ میں نے کیوں نکالا ہے، یہ ابھی میں آ کے نا میرے پاس تھوڑا سا پاستا والا پیسٹ رکھا ہوا ہے، تو یہ میں آ کے اور اس میں ڈالوں گی، میں نے واش کر کے رکھا ہے. تو خیر یہ والے کام سارے جو ہے نا پھر میں آ کے کروں گی. ابھی اس کا شور ہوگا، آپ کو آ رہا ہوگا. اچھا جی، تو میں ابھی جا رہی ہوں واک کرنے کے لیے، اور میں آج تھوڑا سا لیٹ ہو گئی. ابھی یہاں پہ ویسے لائٹس آف ہیں، میں نے لائٹس آف کر لی ہیں، میں نکلنے لگی تھی. تو لیٹ میں اس لیے ہو گئی کہ کچھ کام رہتے تھے. میں آج صبح سے کافی بزی تھی، لیکن میں نے کہا کہ نہیں چھٹی نہیں کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں، لیٹ ہی صحیح لیکن جاتی ہوں میں. اور میں نے ابھی بال جو ہے وہ صحیح ٹائٹ کر کے جو ہے وہ باندھ لیے ہیں، کیونکہ تیز تیز واک کرتی ہوں. تو بس ابھی نکلتے ہیں، تھوڑا سا ریسائیکل کا سامان ہے یہ بھی ڈال دیتی ہوں ریسائیکل والے بنس میں، اور بس پھر ہو کے آدھا گھنٹہ کر کے اور آتی ہوں. لیکن یہاں پہ روشنی تھوڑی سی مطلب دیر تک رہتی ہے، اتنا جلدی نہیں جاتی ہے. تو بس نکلتے ہیں اور پھر آپ کو دکھاتی ہوں آج باہر کا موسم کیسے اور باہر کے حالات کیسے ہیں. تو میں نا واک کرنے کے لیے نکل جاتی ہوں اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے. آج تو میں نے بہت ہی لمبا چکر کاٹا، پورا 1 گھنٹہ میں نے واک کی، اور بہت ہی لمبا میں نے ایک نیا روٹ لیا تھا. تو مجھے بڑا مزہ آیا، میں نے بڑا انجوائے کیا. اور یہاں کا ویدر بالکل بھی سمجھ میں نہیں آتا. آج کل جب میں واک کرنے جاتی ہوں یا دھوپ نکلی ہوئی ہوتی ہے تو ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ گرمی گرمی سی فیل ہونے لگ گئی ہے. لیکن ابھی میں وائس اوور کر رہی ہوں، رات کے ٹائم شام کے بعد پھر سے اتنی ٹھنڈ لگتی ہے کہ ہاتھ پاؤں بالکل برف ہو جاتے ہیں. تو یہاں کا ویدر جو ہے نا وہ بالکل ہی سمجھ میں نہیں آتا. تو خیر واک آج بہت اچھی ہو گئی، بہت اچھی میں نے واک کی. اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہی تھی، میں ویسے انسٹاگرام پہ ریگولر شیئر کرتی رہتی ہوں ڈیلی کی سٹوریز. ہاں یہ ولاگ میں جو ہے نا وہ کبھی شیئر کرتی ہوں کبھی نہیں کرتی. اچھا جی، تو میں واک کر کے آتی ہوں، اس کے بعد میں 1-2 ذرا ریسٹ کرتی ہوں. اور ابھی میں شام کی چائے بنا رہی ہوں. کچن میں نے سارا صاف کر لیا تھا، اور یہ میں ابھی آپ کو دکھا رہی تھی کہ چنے میں نے بوائل کیے تھے. تو اس ٹائم پہ بس پھر مجھے بھوک لگ رہی ہوتی ہے کیونکہ کافی ٹائم گزر جاتا ہے، اور پھر واک کے بھی 1-2 گھنٹے کے بعد میں کچھ نہ کچھ کھاتی ہوں. اچھا جی، یہاں پہ میں اب کر رہی تھی اپنے ولاگ کی ایڈیٹنگ. سارے کام ہو گئے تھے اور اس کے بعد جو ہے نا یہاں پہ میں بیٹھ کے اور اپنی ایڈیٹنگ کر رہی تھی. تو مجھے بہت سارے کمنٹس آتے ہیں کہ آپ کس میں ایڈیٹنگ کرتی ہیں. تو میں آپ کو یہاں پہ دکھا رہی تھی کہ میں فلمورا میں کرتی ہوں، اور یہ آپ کو جو ہے نا بائی کرنا ہوگا کیونکہ میں بھی اس کی پیمنٹ کرتی ہوں. تو یہ میں نے سوچا میں بتا دوں. اس کے بعد یہ ہے جی آج رات کا کھانا، جو کہ بڑا مزیدار تھا، بڑا مزہ آیا. میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے لگی تھی، اور میں نے سوچا میں یہاں پہ آپ کو دکھاؤں. ابھی نا 10:15 ہو رہے ہیں، اور یہ دیکھیں ابھی تک ہماری روشنی ہے. دھوپ جسٹ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ہے نا وہ گئی ہے، اور 10:30 ہو رہے ہیں، بلکہ 10:30 بھی ہو ہی جائیں گے. اور آپ روشنی دیکھیں، ایسے لگ رہا ہے کہ ابھی شام ہو رہی ہو. یہ دیکھیں ابھی آپ کو سورج کی لالی بھی نظر آ رہی ہوگی ہلکی ہلکی سی، کیونکہ ابھی ہی دھوپ گئی ہے. اور یہاں پہ گرمیاں جو ہے نا وہ اسی طرح سے ہوتی ہیں. سردیوں میں یہ ہوتا ہے کہ بس اندھیرا ہی اندھیرا، اور گرمیوں میں یہ ہوتا ہے کہ روشنی روشنی. اور اتنی تھوڑی دیر کے لیے رات ہوتی ہے نا، اندھیرا ہوتا ہے، صبح بھی بہت جلدی روشنی ہو جاتی ہے. تو میرے بہت سارے ویورز، ظاہر ہے یہاں پہ تو سارے نہیں ہوتے، مجھے پاکستان سے باقی جگہوں سے بھی دیکھتے ہیں، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں. اور یہ ہے جی حال، یہ دیکھیں جی. اور اس لیے یہاں پہ سٹارٹنگ میں لوگ بڑے جو ہے نا وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں. سمجھ نہیں آتی ہے کہ رات کا ٹائم ہے، کیسے کھانا کھائیں، کیسے سو جائیں اتنے جلدی روشنی میں. لیکن پھر انسان آہستہ آہستہ عادی ہو جاتا ہے. لیکن پھر بھی یہاں کا جو سمر ہے نا وہ ماشاءاللہ سے بہت بہت اچھا لگتا ہے. اور ابھی میں لائٹس بھی آن کرنے لگی ہوں. ویسے تو شام جو ہے نا وہ ہو گئی ہے، تو میں کوشش کرتی ہوں کہ میں گھر کی لائٹس جو ہے وہ اس ٹائم پہ آن کر لوں. تو لائٹس جو ہے نا وہ میں نے ساری آن کر لی ہیں. اور یہ میں نے پردے جو ہے نا یہ میں نے سارے ابھی برابر کیے ہیں. یہاں پہ بھی میں خیر پردے اب برابر کرنے لگی ہوں، کیونکہ اب میں پردے برابر کر کے اور لائٹس جو ہے نا وہ آن کر لوں گی. یا پھر میرا جو لیمپ ہے نا وہ آن ہوتا ہے، ہلکی ہلکی دھیمی دھیمی سی لائٹ آتی رہتی ہے. لیکن خیر اب شام ہو گئی ہے تو پردے شردے اب برابر ہو گئے. اور یہ جو ہے نا یہ عثمان سے ٹوٹا تھا، نکلا ہے، یا اس کی سلائی کھلی ہے. یہ میں سوچ رہی تھی کہ یا تو اتار لوں یا کسی دن کسی چیز پہ جو ہے نا ٹھہر کے اور اس کو میں صحیح کر لوں. یہ ایک ہی بس ٹوٹا ہوا اس طرح سے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا. اور
آج کل میں باہر جاتی ہوں نا تو یہ آپ بال دیکھ سکتے ہیں کہ بالوں میں سویٹنگ ہوتی ہے تو بالکل ہی چپک گئے ہیں. تو خیر ابھی میں فریش بھی ہو جاتی ہوں اور تھوڑا سا ریلیکس بھی ہوتی ہوں. آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ کل ملاقات ہوگی. میں نے کہا ویڈیو کا میں اینڈ کر دوں. یہاں پہ اب اس ٹائم پہ ٹھنڈ ہوتی ہے, ابھی رات کو 10:15 10:30 کا ٹائم ہے تو ابھی تو خیر ٹھنڈ ہے, لیکن یہاں پہ دن کو جو ہے نا جب دھوپ آج کل نکل رہی ہے تو کافی دن ذرا گرم گرم سا لگتا ہے. لیکن ویسے کمپیریٹیولی ویسے گرمی نہیں ہے, لیکن پھر بھی تھوڑا سا ویدر چینج ہو گیا. اور جب میں باہر جاتی ہوں تو چھاؤں میں جائیں یا ہوا چل رہی ہو تو ٹھنڈ لگ رہی ہوتی ہے, دھوپ میں جائیں تو پھر سویٹنگ ہو جاتی ہے, پسینہ آتا ہے تھوڑا بہت, اور ویدر کافی چینج ہے. خیر میں نے سنا انگلینڈ سائڈ پہ تو کافی چینج ہو گیا, یہاں بھی چینج ہے لیکن ابھی بھی سٹل ویسا چینج نہیں ہے, رات کو ٹھنڈ ہوتی ہے. تو خیر ویڈیو کا میں اینڈ کرتی ہوں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اپنا خیال رکھیے گا, میرے بالوں کو اگنور کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ جی کل ملتے ہیں. بہت سارا پیار اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.